रुकिए, थोड़ा सा रुकिए, थोड़ा सा रुक जाइए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन अम्मा बअद। अल्लाहुम्मा अल्लिमना मा यनफअुना वंफअना बिमा अल्लमतना वज़िदना इल्मन व अमला खालिसीन लिवजहिकल करीम। अजीज तालिबात और काबिल कद्र सामिआत, सजदे के ताल्लुक से गुज़िश्ता मुसलसल दो तीन दुरूस में आप लोगों ने समाअत फरमाया कि सजदे में किस तरह जाएंगे, सजदे में अपने हथेलियों को कहाँ रखेंगे, सजदे में हमारी कोहनियों और हमारी पैरों की क्या कैफियत होगी, सजदा किन आज़ा पर करेंगे। बहुत सारी चीज़ों को और बहुत सारे मसाइल को आप लोगों ने गुज़िश्ता दो तीन दुरूस में सुना और समझा। आज यहाँ पर एक उन्वान है, देखिए कि सजदों के दरमियान बैठने की कैफियत। दो सजदे के दरमियान में हम किस तरह बैठेंगे, उसकी कैफियत यहाँ पर बताई गई है, किस हैयत में हम बैठेंगे। यहाँ पर देखिए आपको तस्वीर में उसकी पोजीशन या उसकी कैफियत को बताई जा रही है कि इस पोजीशन में एक नमाजी को क्या है, सजदे के दरमियान में बैठना चाहिए। अब आइए इस पोजीशन की दलील क्या है, ऐसे क्यों बैठेंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का जायजा लेते हैं। तो देखिए दोनों सजदों के दरमियान बैठने की कैफियत कुछ इस तरह है कि मुसल्ली पहले सजदे से सर उठाने के बाद अपने बाएं पैर को बिछाकर उस पर बैठे। देखिए बायां पैर उसका जो है, लेफ्ट साइड का पैर जो है, देखिए वो क्या उसको बिछा दिया है ना, और उस पर बैठा हुआ है। और दूसरे सजदे से उठने के बाद बाएं पैर को उस पर बैठे, और दूसरे सजदे से उठने के बाद भी बैठने का यही तरीका है। मतलब क्या है कि जब आप क्या है, एक पहली सजदा किए और सजदे से उठने के बाद जो आप बैठेंगे, तो उस वक्त कैसे बैठेंगे, इस तरह बैठेंगे। फिर जब दूसरी सजदा करेंगे, दूसरे सजदे के बाद दूसरे सजदे के बाद फिर थोड़ी देर जब अब इस्तिराहा लेंगे, थोड़ी देर जो बैठेंगे, वहां पर भी यही कैफियत होनी चाहिए। इसकी तफसील आगे आएगी कि दूसरे सजदे के बाद बैठने को क्या कहा जाता है। तो देखिए दलील क्या है। क़ाल अबू हुमैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वयफ्तहु असाबिअ रिजलैहि इज़ा सजद थुम्मा यक़ूलु अल्लाहु अकबर वयरफ़अु वयत्नी रिजलहुल युस्रा फयक़उदु अलैहा। रवाहु अबू दाऊद बिसनदिन सहीह। इस हदीस को इमाम अबू दाऊद ने सही सनद के साथ जिक्र किया है, लाया है। हजरत अबू हुमैद साइदी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, वो ये अबू हुमैद साइदी क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी नमाज की कैफियत बताते हैं जी। तो यहाँ पर क्या है, एक पार्ट बाय पार्ट, टुकड़ा दर टुकड़ा क्या है, जिस हिस्से की जरूरत पड़ रही है उनके हवाले से क्या इस हदीस को क्या है बयान किया जा रहा है। कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदा करते तो अपने पाँव की उंगलियां खोल देते, अपनी पाँव की उंगलियां खोल देते, फिर अल्लाह अकबर कहते हुए सजदा से सर उठाते और अपना बायां पाँव बिछाकर उस पर बैठ जाते। फिर दूसरे सजदे में भी इसी तरह करते। समझ रहे ना। तो यहाँ पर बैठने की कैफियत क्या है जी, कि बाएं पैर में क्या है, बैठ जाना है, इस तरह तस्वीर में आपको दिखाया गया। अब आइए फायदा देखिए, सजदे से उठना और दो सजदों के दरमियान बैठना अरकान नमाज में से है। समझे ना, सजदे से उठना और दो सजदे के दरमियान जो जलसा इस्तिराहत जिसको कहा जाता है, थोड़ी देर वहां पर बैठना और बैठकर दुआ भी करनी है। तो इसका बैठना क्या है, नमाज के रुकन में से है। तो जब नमाजी पहले सजदे के अस्कार और तस्बीहात से फारिग हो जाए तो अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे से अपना सर उठाए और पूरे इत्मीनान से बैठ जाए। तो जब सजदा करेगा, रुकू से सर उठाने के बाद जब सजदा किया, तो सजदे में जाने के बाद जो उसको दुआएं मुयस्सर हैं, जो उसको तस्बीहात याद है, सुब्हान रब्बियल आला हो, या सुब्बूहुल कुद्दूस रब्बुल मलाइकति वर रूह हो, या सुब्हानकल्लाहु रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा इग़फिर ली हो, जो दुआ भी इसको मयस्सर हो, जो दुआ भी इसको याद हो, जो तस्बीह भी इसको याद हो, उससे ये फारिग होकर क्या है,
اللہ اکبر کہے گا اور کہتے ہوئے اپنے سر کو کیا ہے سجدے سے اٹھائے گا، اور جب اٹھائے گا تو پھر پورے اطمینان سے سجدے، دونوں سجدے، پہلا سجدہ کرنے کے بعد پھر کیا ہے اطمینان سے کیا ہے بیٹھ جائے گا۔ البتہ بیٹھنے کی کیا کیفیت ہونی چاہیے، اس سلسلے میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد احادیث وارد ہیں، جن میں ابو حمید ساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے طریقہ نماز کی بابت مروی تفصیلی حدیث میں اس بات کا ذکر موجود ہے نا۔ ہم نے بتایا نا کہ ابو حمید ساعدی نماز کی پوری کیفیت، سلام تکبیر تحریمہ سے لے کر تسلیم تک، سلام تک کی پوری کیفیت کو انہوں نے بتایا ایک حدیث میں۔ تو یہاں پر اس حدیث کے میں کیا ہے سجدے کے درمیان، دونوں سجدے کے درمیان بیٹھنے کی تفصیلی کیفیت کو بھی بتایا گیا ہے۔ کیا ہے دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے سر اٹھاتے، بایاں پاؤں کو موڑ کر اس کے اوپر خوب اچھی طرح بیٹھ جاتے۔ پہلی پوزیشن کیا ہے جی کہ بایاں پیر کو موڑ کر خوب اچھی طرح، اور تصویر میں آپ لوگوں نے ایک دم کلیئر دیکھ لیا کہ کس طرح بیٹھنا ہے، اس طرح کے جسم کے ہر ہڈی اپنی اپنی جگہ پر پہنچ جاتی ہے نا، اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ کیا ہے بیٹھ جانا ہے۔ تو سنن ابو داؤد کی یہ روایت ہے جس میں کیا ہے اس کا تذکرہ کیا گیا۔ اب آئیے، عموماً دیکھا گیا ہے کہ بعض نمازی اپنا بایاں پاؤں تو بچھاتے ہی ہیں، ساتھ میں دایاں بھی بچھا دیتے ہیں، اس طرح رکھے نا، پھر اس کے اوپر کیا ہے داہنے پیر کو بھی بچھا دیتے ہیں۔ اس طرح کچھ لوگ بایاں پیر بچھانے کے بجائے دایاں پیر بچھا دیتے ہیں اور بائیں کو کھڑا رکھتے ہیں، جبکہ یہ دونوں باتیں خلاف سنت ہیں۔ سمجھ رہے نا جی؟ تو معلوم ہوا کہ اپنا ہم بایاں پیر کو بچھائیں گے اور داہنے پیر کی انگلیوں کو کیا ہے قبلہ رخ کریں گے۔ تصویر میں دیکھیے گا آپ کہ قبلہ رخ کیا ہوا ہے۔ ہاں، اگر موڑنے میں تکلیف ہو رہی ہے تو پھر اس میں رخصت ہے کہ ہم موڑ نہیں پا رہے ہیں، انگلیاں مڑ نہیں رہی ہیں، الگ چیز ہے، لیکن کیا ہے ہر انسان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ انگلیوں کا رخ کیا ہے قبلہ رخ ہو۔ ٹھیک ہے، نہ دونوں پیر سے پیر کے اوپر رکھنا ہے، اور نہ کیا ہے الٹا بیٹھنا ہے کہ داہنے پیر میں بیٹھ گئے اور بائیں پیر کو کیا ہے کھڑا کر دیا۔ اور یہ دونوں چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف مستقل طریقہ نہیں ہے۔ البتہ بعض احادیث میں بائیں پاؤں کو بچھانے اور دائیں کو کھڑا رکھنے والے اس طریقے کے علاوہ ایک دوسرا طریقہ بھی مشہور ہے کہ نمازی دو سجدوں کے درمیان اپنے دونوں پاؤں جوڑ کر کھڑا رکھے۔ اس طرح سجدے کی کیفیت بتائی گئی نا، سجدے کی کیفیت میں کیا تھی کہ اپنے انگلیوں کو موڑ کر کیا ہے دونوں قدم کو ملا کر کیا ہے ایک دوسرے سے ملا کر رکھنا ہے، ایک دوسرے سے ملا کر رکھنا ہے۔ تو اسی طرح کیا ہے دونوں پاؤں جوڑ کر کھڑا رکھے اور ان کی ایڑیوں پر بیٹھ جائے، بس اسی طرح پھر اٹھ کر کیا ہے بیٹھ جانا ہے۔ تو عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہم سے اس عمل کو سنت رسول بتایا ہے، جیسا کہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 536 میں ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار دونوں سجدوں کے درمیان ایسا بھی کرتے تھے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمومی عمل بائیں پاؤں کو بچھا کر اس پر بیٹھنا اور دائیں پاؤں کو کھڑا رکھنا ہی ہے۔ تو یہاں پر لمبی تفصیل کے ساتھ آپ کو بتایا گیا کہ کس طرح کیا ہے دونوں سجدوں کے درمیان ہمیں بیٹھنا ہے، اور ہمارے اپنے سماج اور معاشرے میں جو غلط طریقہ، یا یوں بولیے کہ کاہلی کی بنیاد پر، سستی کی بنیاد پر، یا یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ لا علمی کی بنیاد پر کیا ہے انسان کیا ہے ان چیزوں کو کر لیتا ہے نماز کے دوران، لیکن انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ مسنون طریقہ نہیں ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا طریقہ نہیں ہے۔ سمجھ رہے نا؟ مسنون طریقہ یہی ہے کہ اپنے بائیں پیر کو کیا ہے بچھا دے اور دائیں پیر کو کیا ہے کھڑا رکھے، اس کے قدم کو کھڑا رکھے، ہے نا، یہ ہے مسنون طریقہ۔
اور لیکن یہاں پر صحیح مسلم کے حدیث کے حوالے سے ایک دوسرا طریقہ یہ بتایا گیا کہ دونوں پیروں کو کیا ہے کھڑا رکھے، قدم کو کھڑا رکھے، اور کیا ہے اس کی ایڑیوں پر کیا ہے وہ بیٹھ جائے۔ یہ حضرت عبداللہ بن عباس اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہم سے مروی روایت یا انہوں نے کہا ہے کہ یہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو ٹھیک ہے، اب آئیے دو سجدوں کے درمیان، اب جب سجدے سے اٹھ گئے اور بیٹھ گئے تب یہاں پر بیٹھنے میں کیا پڑھنا ہے؟ دو سجدوں کے درمیان کی دعا۔ سجدوں کے درمیان پڑھی جانے والی دعا کے جملے کچھ تقدیم و تاخیر کے ساتھ متعدد روایات میں آئے ہیں، تاہم سنن ابو داؤد کے جملے اس ترتیب سے ہیں۔ تو یہاں پر یہ دعا آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے نا جی، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافینی واہدنی وارزقنی، ہے نا؟ یہ جو دعا ہے اس کے کبھی کبھی الفاظ کیا ہے تقدیم و تاخیر ہے، مطلب کیا کبھی ورحمنی بعد میں ہے، کبھی وعافینی پہلے ہے، کبھی وہدنی دو نمبر میں ہے، اس طرح اللہم اغفر لی ورحمنی وہدنی وعافینی وارزقنی واجبرنی وارفعنی کبھی اس طرح ہے، کبھی ہے اللہم اغفر لی ورحمنی وہدنی وعافینی وارزقنی ہے۔ تو تقدیم و تاخیر ہے دعا کے الفاظ میں، اس سے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن یہاں پر جو سنن ابی داؤد کی جو روایت ہے یہاں پر اس دعا کو کوٹ کیا گیا، اس دعا کو یہاں بتایا گیا ہے۔ تو کیا کہا؟ اللہم اغفر لی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، ورحمنی اور مجھ پر رحم فرما، وعافنی اور مجھے عافیت دے، مجھے معاف کر دے، وہدنی اور مجھے ہدایت دے، ورزقنی اور مجھے رزق عطا کر۔ بڑی جامع اور بہترین دعا ہے یہ۔ دیکھیے بعض ہمارے احباب ہیں جو کیا ہے جلسے استراحت بیٹھتے نہیں ہیں اور پھڑاک سے اٹھے سجدے سے اور کیا ہے سن سے کیا ہے دوسری سجدے میں چلے گئے، اٹھے اور کیا دوسرے سجدے میں چلے گئے۔ اس طرح نہیں ہونی چاہیے، سمجھ رہے نا؟ اس طرح نہیں ہونی چاہیے۔ یہاں پر اتنی جامع دعا ہے اور یہ بتایا گیا کہ یہ بیٹھنا کیا ہے رکن ہے، بیٹھنا واجب ہے، یہاں پر ضروری ہے، سمجھ رہے نا؟ اب آئیے اس کے بعد ہے جلسہ استراحہ۔ پہلی رکعت کے دو سجدوں سے فارغ ہو کر دوسری رکعت کے لیے اٹھنے سے پہلے اطمینان سے بیٹھ جانا، اسی طرح تیسری رکعت کے دوسرے سجدے سے فارغ ہو کر چوتھی رکعت کے لیے اٹھنے سے پہلے اطمینان سے بیٹھنے کو جلسہ استراحت کہتے ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے نا؟ یہ بیچ میں جو ہے یہ جلسہ دو سجدوں کے درمیان جو بیٹھتے ہیں وہ جلسہ ہے، جس میں کیا ہے اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی پڑھنا ہے۔ اور لیکن دوسرے سجدے سے جب فارغ ہو کر جب دوسری رکعت کے لیے جب ہم اٹھتے ہیں جی، ہاں ایک رکعت میں دو سجدے ہوتے ہیں نا، دوسرا سجدہ سے فارغ ہو کر جب دوسری رکعت کے لیے ہم اٹھتے ہیں تو فوراً کیا ہے سجدے سے ڈائریکٹ اٹھ نہیں جانا ہے، اچانک اٹھنا نہیں ہے، بلکہ آرام سے تھوڑی دیر بیٹھنا ہے، اور اس بیٹھنے کو ہی جلسہ استراحت کہا جاتا ہے۔ دیکھیں یہاں پر کیا ہے، پہلی رکعت کے دو سجدوں سے فارغ ہو کر دوسری رکعت کے لیے اٹھنے سے پہلے، اور اسی طرح تیسری رکعت کے دوسرے سجدے سے فارغ ہو کر چوتھی رکعت کے لیے اٹھنے کے لیے اطمینان سے بیٹھنے کو کیا ہے جلسہ استراحت کہا جاتا ہے۔ اس کی دلیل کیا ہے جی؟ دیکھیے ان مالک بن الحویرث اللیثی رضی اللہ تعالی عنہ انه رأى النبي صلی اللہ علیہ وسلم يصلي فإذا كان في وتر من صلاته لم ينحض حتى يستوي قائدا، رواہ البخاری۔ امام بخاری کی یہ حدیث ہے، کہتے ہیں مالک بن حویرث رضی اللہ تعالی عنہ کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے دیکھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی اور تیسری رکعت میں ہوتے تو دوسری یا چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہونے سے پہلے ٹھیک سے بیٹھ جاتے۔ تو یہاں پر جلسہ استراحت کے تعلق سے بتایا گیا کہ تھوڑی دیر وہاں پر توقف کرنا ہے، تھوڑی دیر آرام سے بیٹھ جانا ہے، یہاں تک کہ ہر ہڈی کیا ہے اس کی جگہ اطمینان سے کیا ہے چلا جائے۔ اسی طرح مالک بن حویرث اللیثی کی دوسری حدیث ہے انہ رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی واذا رکع رفع رأسه عن السجدة الثانیة جلس واعتمد على الارض ثم قام۔ یہ حدیث بھی امام بخاری کی روایت کردہ ہے، کہتے ہیں حضرت مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے دیکھا، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو
नमाज पढ़ते देखा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे सजदे से सर उठाया तो बैठ गए। समझ रहे ना? जब आपने दूसरे सजदे से सर उठाया तो थोड़ी देर तवक्कुफ किए, थोड़ी देर बैठ गए और फिर जमीन पर हाथों से टेक लगाकर खड़ा हुए। बात समझ में आएगी कि पहली रिकअत में दोनों सजदों से फारिग होने के बाद जब हम दूसरी रिकअत के लिए उठेंगे तो क्या है, अचानक क्या है, सजदे से नहीं उठना है, बल्कि उठकर आराम से बैठना है। बैठने के बाद फिर हाथों के सहारे से हाथों को टेक लगाकर क्या है, उठना है और दूसरी रिकअत के लिए खड़ा होना है। फिर इसी तरह जब तशहुद से बैठ गए दूसरी रिकअत में, फिर तीसरी रिकअत खड़ा होकर जब पढ़े, तीसरी रिकअत के दूसरे सजदे से फारिग होने के बाद फिर थोड़ी देर बैठेंगे, उसके बाद क्या है, चौथी रिकअत के लिए उठेंगे। तो फायदा में देखिए, दूसरे सजदे से जब फारिग हो जाए तो दूसरी और चौथी रिकअत के लिए खड़े होने से पहले बिल्कुल इसी तरह बैठ जाए जिस तरह दोनों सजदों के दरमियान वाले वक्फे में दायां पांव खड़ा रखकर और बायां पांव बिछाकर बैठा जाता था। उसी बैठने को जलसे इस्तराहत कहा जाता है। समझ रहे ना? किस तरह बैठना, बैठने का तो हुक्म दिया गया, लेकिन बैठने की कैफियत क्या बताई जा रही है। उसी तरह बैठेंगे जिस तरह दोनों सजदों के दरमियान बैठे थे। और दोनों सजदों के दरमियान किस तरह बैठे थे जी, कि दायां पैर को खड़ा कर दिए थे और बाएं पैर में क्या है, उस पर बिछाकर बैठ गए थे। तो वहां पर जो बैठे थे दो सजदों के दरमियान, ये सिर्फ जलसा था। और यहाँ पर जो बैठे हैं इसका नाम है जलसा इस्तिराहा, माने आराम। इस्तराहत माने आराम को कहते हैं, है ना? दोनों सजदों से फारिग होकर इत्मीनान से बैठ लेने के बाद जब उठने का इरादा करें तो अपने दोनों हाथों को जमीन पर रखकर उन्हीं के बल पर उठे, जैसा कि सही बुखारी हदीस नंबर 824 में मालिक बिन हुवैरिथ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बसराहत इस सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मौजूद है। तो समझ रहे ना जी? ऐसा नहीं कि पीछे के सहारे से एड़ियों के बल से क्या है उठ जाएंगे, बल्कि क्या है, सामने की तरफ झुककर अपने दोनों हाथों को सहारा बनाकर अपने दोनों हाथों पे टेक लगाकर क्या है, हमें उठना है। बाद हदीस में जलसे इस्तराहत के बाद उठते हुए जमीन पर हाथों को कैसे टेका जाए, उसका अंदाज भी मज़कूर है कि हाथों को मुट्ठी बनाकर इस तरह बंद रखा जाए जिस तरह आटा गूंदते वक्त हाथों की मुट्ठियां बंद होती है और उन्हें बंद मुट्ठियों के सहारे जमीन पर टेक लगाकर उठा जाए, जैसा कि इमाम बैहक़ी ने अपनी सुनन कुबरा में इस बसनद सही इस अमल रसूल का जिक्र किया है। एक सूरत क्या है कि जिस तरह सजदा में इंसान अपनी हथेलियों को रखता है ना, इसी कैफियत से उठे। लेकिन एक दूसरी सूरत ये बताई गई कि उंगलियों को क्या है, मुट्ठी बांध लेना है। जिस तरह एक खातून क्या है, एक खातून आटा वगैरह गूंथती है रहती, जिस तरह हाथों को मुट्ठियों को अपने मुट्ठी को बंद कर लेती है, इस कैफियत से भी उठ सकते हैं। यहाँ पर ये बात बताई जा रही इमाम बैहक़ी की एक रिवायत के जरिए। तो आज हम अपने दर्स का यहीं पर इख्तिताम करते हैं, अल्लाह से दुआ करते हुए कि अल्लाह तबारक व तआला हमें नमाज के इन मसाइल को क्या अच्छी तरीके से समझ कर पढ़ने की तौफीक इनायत फरमाए। आमीन। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिस्साइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़ंबिन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला नबिय्यिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।